रुकू और सजदा इतना तेज किया जाता है कि भी पिछली मजलिस के अंदर हमने बताया कि एक बार मैं फजर की सुन्नत पढ़ रहा था, फजर की सुन्नत पढ़ रहा था, मैं आखिरी रकात के अंदर सजदे में था या तशहुद में बैठ रहा था कि एक शख्स आया और वो फजर की सुन्नत पढ़ना शुरू किया। मैं अभी तशहुद पूरा नहीं कर पाया कि वो दो रकात पढ़ करके बैठ गया। देखें कितनी तेज स्पीड से नमाज पढ़ी है उसने कि मैं अभी तशहुद मुकम्मल नहीं कर पाया, सिर्फ तशहुद की मकदार में उसने दो रकात मुकम्मल कर ली। आखिर उसने कौन सा रुकू किया है और कौन सा सजदा किया है? सजदे के अंदर कम से कम इत्मीनान से इतनी देर ठहरे कि एक बार सुबहान रब्बी अल अज़ीम कह ले, ये नहीं सुबहान रब्बी अल अज़ीम, सुबहान रब्बी अल अज़ीम, सुबहान रब्बी अल अज़ीम, ये नहीं सुबहान रब्बी अल अज़ीम, सुबहान रब्बी अल अज़ीम। आपने फरमाया कि तीन बार सुबहान रब्बी अल अज़ीम, ये क्या है? कम से कम कहना चाहिए इंसान। यहां तो एक बार भी इंसान मुकम्मल नहीं कर पाता है। तो हजरत हुदैफा रज़ी अल्लाह एक शख्स को देखा कि नमाज पढ़ रहा है और अपने नमाज के अंदर रुकू और सजदे को मुकम्मल नहीं कह रहा है। उसके बाद उसने पूछा कि ये बताओ ये नमाज तुम कितने दिन से पढ़ रहे हो? तो कहा 40 साल से पढ़ रहा हूं मैं। कहा कि अगर इसी हालत में तुम्हारा इंतकाल हो जाए तो तुम्हारा इंतकाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्लत के खिलाफ होगा, यानी तुम्हारी कोई नमाज 40 साल से अल्लाह ताला के नज़दीक मकबूल नहीं। तो अर्ज कर रहा था कि यह बड़ा अहम मसला है कि नमाज के अंदर अपने रुकू और सजदे को मुकम्मल किया जाए, अच्छी तरीके से किया जाए। नौवीं चीज जिसके अंदर अमूमी तौर पर लोग मुबतला हैं, शायद ही नहीं बल्कि मैं फला फला सारे लोग मुबतला हैं, कि इंसान के अंदर खुशू और खुदू ना पाया जाए। खुशू और खुदू क्या चीज है? खुशू के माने खौफ और डर के होता है, खुदू के माने जिल्लत और मस्कनत के हुआ करता है। यानी इंसान इस तरीके से अल्लाह के सामने खड़ा रहे ऐसा मालूम हो कोई मुजरिम बंदा अपने मालिक के सामने खड़ा है, उसे खतरा रहे कि कब उसका मालिक उसकी गिरफ्त कर ले। यही चीज नमाज की रूह है। बगैर खुशू और खुदू के इंसान की नमाज रूह बे जसद, जसद बे रूह के है। वो जिस्म जिसके अंदर रूह ना हो, बताइए उसकी दुनिया में कोई कीमत है? कोई कीमत है उसकी? कोई कीमत नहीं। इसी तरीके से वो नमाज जिस नमाज के अंदर खुशू और खुदू नहीं पाया जाता, वो नमाज अल्लाह ताला के नजदीक कोई अहमियत नहीं रखती है। इसीलिए तो आपने बयान फरमाया कि आदमी अपनी नमाज से फारिग होता है तो किसी की नमाज को उसका 10वां हिस्सा मिलता है, किसी की नमाज को उसका 8वां हिस्सा मिलता है, किसी की नमाज को उसका 7वां हिस्सा मिलता है, आखिर फरमाया किसी की नमाज को उसका 1/4 मिलता है, किसी की नमाज को उसका आधा हिस्सा मिलता है। क्यों? वजह क्या है? पूरी नमाज क्यों नहीं लिखी जाती? इसलिए खुशू और खुदू के अंदर कमी रहा करती है। और हर इंसान को उसकी नमाज का उतना हिस्सा मिलता है जितना हिस्सा वो नमाज में दिल लगाता है। आज तो सूरत हाल यही है कि इमाम की कई रकात हुई पूरी सब के अंदर, अगर इमाम भूल जाता है तो पूरी सब के लोग भूल जाते हैं कि हाँ किसी को नहीं मालूम कितनी रकात नमाज पढ़ी गई है। सूरत हाल की नहीं, वजह क्या है कि हमारी नमाज में खुशू और खुदू गायब है। Yes, मेरे साथ मामला पेश आया है कि पूरी सब मौजूद है, अगर मुझसे गलती हो गई है तो पूरी सब में किसी को यकीन नहीं है कि इमाम साहब ने कितनी रकात नमाज पढ़ी कितनी छोड़ी है, वजह क्या है? इसलिए खुशू और खुदू के अंदर कमी पाई जा रही है। तो खुशू और खुदू साथियों नमाज की रूह है। इंसान जब खड़ा हो तो पहले तो खौफ लाहिक हो उसे, दूसरे बिल्कुल आजी और मस्करत की हालत में हो, एक नहीं कभी एक पैर पर खड़ा होता और कभी दूसरे पैर पर खड़ा होता, कभी घड़ी की तरफ देख रहा है कि इमाम साहब ने लंबा तो नहीं कर दिया। बसा औकात मेरे साथ वाका पेश आया है, कभी किरात लंबी हो गई तो पीछे से लोग फांसना शुरू कर देते हैं कि किरात लंबी होती जा रही है, कभी अगर तशहुद लंबा हो गया तो फांसना शुरू कर देते हैं। सोचो कहां किसके सामने तुम खड़े हो, जिक्र और अज़कार के अंदर मशगूल रहो, कुरान पढ़ा जाता है सुनो गौर से, ये नहीं कि नमाज के अंदर सिर्फ एक ड्यूटी देने के लिए हाजिर हो गए हो बस। ये नमाज अल्लाह ताला के नजदीक मकबूल नहीं है। ये नमाज तो ये है कि वो नमाज खुद बंदे के मुंह के ऊपर मार दी जाती है और वो नमाज कहती है कि ऐ अल्लाह के बंदे जिस तरीके से तूने मेरी बेइज्जती की है इसी तरीके से अल्लाह भी तुझे बेइज्जत और रुसवा करे। जरा सोचें, एक मेहमान आपके यहाँ आए,
اور آپ اس سے اچھی طریقے سے بات نہ کریں, اسے مجلس کے اندر بیٹھا کر کے آپ اپنے بیوی بچوں کے پاس اندر جا کر کے بیٹھیں, تو وہ مہمان آپ کے بارے میں کیا تصور لے گا؟ آپ سے راضی ہوگا؟ قطعا راضی نہیں. تو چہ جائے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور آپ حاضر ہیں لیکن آپ کا دل دکانوں اور بازاروں میں ہے, تو وہ نماز کہاں اللہ کے نزدیک مقبول ہو سکتی ہے؟ یہ بڑی اہم چیز ہے جو آج لوگوں کے اندر سے غائب ہو گئی ہے کہ نماز خشوع اور خضوع کا لحاظ نہیں کرتے. ذرا سوچیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کی طرف متوجہ رہا کرتا ہے جب تک کہ بندہ اپنی نماز میں ادھر ادھر توجہ نہیں کرتا, اور جب بندے کی توجہ نماز سے ہٹی ہے تو اللہ کی توجہ بھی بندے سے ہٹ جایا کرتی ہے. اور دسویں چیز ہے جو بڑی اہم ہے, وہ یہ کیا ہے کہ نماز ہماری مقبول کیوں نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ بعض گناہوں کا ارتکاب ہم کر رہے ہیں. نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ بعض گناہوں کا ہم ارتکاب کر رہے ہیں. آپ کسی کو ہدیہ دیں, ذرا غور کریں گے آپ, قیمتی سے قیمتی ہدیہ ہو, قیمتی سے قیمتی ہدیہ ہو, آپ اسے دیں اور دیتے ہوئے دو چار گالی بھی اس کو سنا دیں, تو آپ کی ہدیہ قبول کرے گا وہ؟ بتائیں, قبول کرے؟ کسی کو ایک گاڑی ہی کیوں نہ آپ دیں لیکن گاڑی دینے سے پہلے اس کی ماں کو, اس کی بہن کو, اس کے خاندان کو برا بھلا گالی سناتے رہیں, اور جہاں کہیں دکھائی جائے کہ دیکھو یہ نالائق آج مجھے آنکھ دکھاتا ہے ہم نے اس کو یہ گاڑی دی ہے, تو آپ اس ہدیے کا کوئی فائدہ ہو؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو اسی طریقے سے ایک طرف آپ نماز پڑھیں دوسرے رب کی نافرمانی کرتے رہیں تو نماز کیسے اللہ تعالیٰ کے نزدیک قبول ہے؟ اور بعض چیزوں کے بارے میں تو اللہ کے رسول نے صاف صاف بعض گناہوں کی نشاندہی کی ہے کہ وہ گناہ انسان کرتا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نماز قبول نہیں کرتا. ساتھیو, اللہ کی نافرمانی اور گناہ یہ ایک بہت اہم چیز ہے جس کے بارے میں لوگ آج توجہ نہیں دیتے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ایاک والمعصیہ فان بالمعصیۃ حل سخط اللہ, تم لوگ گناہ سے بچو اس لیے کہ گناہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں. آج لمبی لمبی دعائیں مسلمان کرتے ہیں, خان حرم شریف کے اندر جب دعا ہونے لگتی ہے لوگوں کی ہچکیاں بن جایا کرتی ہیں, داڑھیاں تر ہو جاتی ہیں, سجدے میں جاتے ہیں وہاں آنسو گر جایا کرتے ہیں, لیکن پھر بھی مسلمانوں کی صلاح کیوں نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ اس میں رونے والے کتنے ایسے لوگ ہیں جو سودی کاروبار بھی کر رہے ہیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جو سودی, ان میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنی والدہ کے, اپنے خاندان کے ساتھ اپنے تعلقات کو توڑے ہوئے ہیں, اور جہاں یہ چیز پائی جائے گی بندے کا کوئی رونا, بندے کی کوئی نماز اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے. بعد وہ گناہ کی طرف میں سرسری اشارہ کرتا ہوں جن گناہوں کی موجودگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی عدم قبولیت طرف اشارہ کیا ہے. چنانچہ ایک گناہ تو ہے کہ بھاگا ہوا غلام ہو اپنے آقا سے, دوسرا شوہر کی نافرمانی کرنے والی عورت ہو, تیسرا وہ امام ہو جس کو اس کی جماعت کے لوگ ناپسند کرتے ہیں کسی وجہ سے اور جائز وجہ ہو, اور چوتھا دو مسلمان بھائی جو آپس میں ایک دوسرے سے رنجش رکھتے ہیں. سن لیں گے, پہلا کون ہے؟ اپنے آقا اور مالک سے بھاگا ہوا غلام ہے. ظاہر بات آج یہ پائے نہیں جاتے, آج یہ غلام نہیں پائے جا رہے ہیں, لیکن اس کی دوسری صورتیں ہمارے معاشرے کے اندر پائی جا سکتی ہیں. دوسرا اپنے شوہر کو بلا وجہ ناراض کرنے والی عورت. تیسرا کون سا شخص ہے؟ وہ امام ہے جو نماز تو پڑھاتا ہے لیکن اس سے اس کی جماعت کے لوگ ناپسند کرتے ہیں, لیکن بلا وجہ نہیں, ناپسند کرنے کوئی جائز وجہ ہو. مثال کے طور پر وہ جھوٹ بھی بولتا ہے, نماز پڑھا رہا جھوٹ بھی بولتا ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ اپنے بھائی سے دشمنی رکھے ہوئے, کوئی ناجائز تجارت اس کی ہے, کوئی بھی وجہ ہو, اپنے مزدوروں کا حق نہیں ادا کرتا ہے, اپنے بچوں کا حق نہیں ادا کر رہا ہے, اپنی بیوی کا حق نہیں ادا کر رہا ہے, کوئی ایسی وجہ ہے جس کی وجہ سے اس کی جماعت کے لوگ اسے ناپسند کرتے ہیں. اور چوتھے وہ دو مسلمان بھائی ہیں جن کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رنجش اور لڑائی ہے, اور ظاہر بات چاہے بلا وجہ ہو یا بغیر وجہ یا وجہ کے ساتھ ہو,
आपस में रंजिश रखना जायज है ही नहीं। तीन दिन से ज्यादा मुसलमानों का आपस में बात बंद करना और इख्तलाफ करना यह नाजायज है, जबकि ये ऐसी चीज है साथियों कि हम उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते हैं, और ये ऐसी चीज है कि अल्लाह तबारक व ताला की रहमतों का नुजूल हमारे ऊपर से रुक जाता है अगर हम अपने मुसलमान भाई से इख्तलाफ किए हुए हैं तो। वो हदीस सुनिए जिसके में अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन गुनाहों से मुतालिक इरशाद फरमाया, चुनांचे सुनन तिर्मिजी के अंदर हजरत अबू उमामा की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन किस्म के ऐसे लोग हैं कि उनकी नमाज जो है उनके कान से ऊपर नहीं जाती है। जाहिर बात हम में से हर शख्स की नमाज जो है वो ऊपर जाती है कहाँ, अल्लाह ताला के हुजूर अर्श के पास। यानी ये कबूलियत तरफ इशारा है कि तीन किस्म के लोग ऐसे हैं कि उनकी नमाज कबूल नहीं होती है। उनमें पहला शख्स कौन है, अल अब्दुल आबिक, वो गुलाम है जो अपने मौला से भागा हुआ हो, और वो औरत है जो अपने शौहर को नाराज किए हुए हो, और वो इमाम है जो लोगों की इमामत करता है लेकिन लोग उसे नापसंद करते हैं। दूसरी हदीस में जो सुनन इब्न माजा ही के अंदर है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं जिनकी नमाज उनके सर से ऊपर नहीं जाती है। पहली रवायत में था उनके कान से ऊपर, और इस रवायत में एक उनके सर से ऊपर नहीं जाती है। वो पहला शख्स कौन है जो किसी कौम की इमामत करता है लेकिन लोग उसे नापसंद करते हैं, और वो औरत की उसका शौहर उससे नाराज है। और तीसरा वो दो मुसलमान भाई हैं जो आपस में एक दूसरे से लड़े हुए हैं, इख्तलाफ किए हुए, और ये बुराई हमारे अंदर बहुत आम है, और अमूमी तौर पर ये बुराई जो होती है बड़ी मामूली सी मामूली चीज़ों पर रहा करती है। उसकी एक दो मिसाल मैं दूँ आपको, एक कमरे के अंदर चार पांच भाई रहा करते हैं, एक साथ खाना खाते हैं, जाहिर बात है एक साथ मिल करके खाना खाएंगे तो हर एक को 100-150 रुपये सजा नहीं देना पड़ेगा, है कि नहीं, लेकिन कभी कभार मामूली बातों पर हिसाब का इख्तलाफ हो जाया करता है, होता ही नहीं होता है। उम्मीद तौर पर ये हमारा लेबर तबका जो है, हमारे मुसलमान भाई, इनके अंदर ये चीज़ पाई जाती है, मामूली बसाओ का 10 रियाल की बात रहा करती है, और आपस में इख्तलाफ होता है। नतीजा वो इख्तलाफ बढ़ते बढ़ते आपस में हड्डियाँ भी अलग हो जाया करें, चलो भाई तुम अपना पकाओ हम अपना अलग पकाएंगे, और आपस में इख्तलाफ हो जाया करता है, होता ही नहीं होता। मामला कितना है, सिर्फ 10 रियाल और 50 रियाल का, और आपने अपने मुसलमान भाई से इख्तलाफ कर लिया, उसके खिलाफ दिल के अंदर आपके दिल में बदनी पैदा हो गई, और ये उस वक्त तक बाकी रहती है जब तक कि अल्लाह अपने फजल से उसे निकाल दे। लेकिन जब तक ये चीज बाकी रहती है मुसलमानों, उस वक्त तक आपकी नमाज अल्लाह ताला कबूल नहीं करता। बसा औकात इख्तलाफ की बड़ी दिलचस्प वजह भी हुआ करती है, एक शख्स है उनकी शादी शुदा है, उन्होंने अगर कोई दूसरी शादी कर ली तो पहली बीवी के पूरा खानदान उनसे नाराज हो जाया करता है, होता ही नहीं होता। भला बताओ ये भी कोई नाराजगी की वजह है, अल्लाह ने इजाजत दी है, उसकी जरूरत है, अपनी जरूरत को अच्छी तरह समझता है, और मैं अच्छी तरीके से जानता हूं अपने एक साथी को कि उनकी शादी हुए आज 25 साल हो गए थे, उन्हें कोई औलाद नहीं हो रही थी। जाहिर बात इंसान की ख्वाहिश है कि उसके घर में औलाद हो, उन्होंने दूसरी शादी कर ली तो पूरे खानदान के लोग, हत्ता के बीवी भी उनसे नाराज हो गए, और नाराजी नहीं हुई बल्कि कोर्ट में जाकर के खुला करा लिया, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये भी कोई नाराजगी की वजह, सोचे इस दुनिया के अंदर अपनी नाक ऊंची करने के लिए थोड़ी तुमने नाराजगी कर ली, लेकिन अगर नमाज पढ़ रहे हो तो जब तक तुम्हारे दिल के अंदर यह चीज पाई जा रही है अल्लाह ताला तुम्हारी नमाज कबूल नहीं करेगा। एक मामूली सी चीज है, ऐसे कितना खानदानी तौर पर हमारे और आपके बीच में इख्तलाफ पाया जाता है, साथी के अंदर इख्तलाफ पाया जाता है, और हमारे अंदर यह बुराई मौजूद है। तो मैं अर्ज कर रहा था अगर दो भाई आपस में इख्तलाफ किए हुए हैं, अगर किसी के अंदर इख्तलाफ है और उन्हें यह अजीज है कि उनकी नमाज अल्लाह के नजदीक मकबूल हो, तो इस चीज को खत्म करना होगा। यह कोई मामूली गुनाह नहीं, मामूली गुनाह नहीं। मैं आपसी इख्तलाफ की बुराइयां इस वक्त नहीं बयान करना चाहता, वरना इसकी बहुत सख्त बड़ी दाई है। एक चीज आप ले लीजिए, यह कौन सा महीना चल रहा है, शाबान का ना, बड़ा मुबारक महीना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में जिस कदर नफली रोजा रखा करते थे कि दूसरे महीने में नहीं रखा करते, और एक हदीस में आपने बयान फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला 15 शाबान को अहले
دنیا کی طرف نظر کرتا ہے اور تمام مسلمانوں کو معاف کر دیتا ہے، صرف دو مسلمان جنہیں اللہ معاف نہیں کرتا، سوچتے ہیں کہیں ہم ان بدبختوں میں تو نہیں ہیں. وہ دو مسلمان کون ہیں؟ ایک شرک کرنے والا، ایک شرک کرنے والا، اور دوسرا اپنے بھائی کا کینہ اپنے دل میں رکھنے والا. کتنی بڑی بدبختی ہے یا پیر کے دن اور یوم الخمیس کو اللہ کے رسول روزہ رکھا کرتے تھے، رکھتے تھے نا. آپ سے جب پوچھا گیا تو آپ نے بیان فرمایا یہ وہ دو دن ہیں، الادب المفرد کے اندر یہ حدیث موجود ہے، یہ وہ دو دن ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بندوں کے نامۂ اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میرے نامۂ اعمال اللہ کے حضور اس حال میں پیش ہوں کہ میں روزے سے ہوں. اور آپ نے فرمایا اس دن اللہ تعالیٰ تمام گنہگاروں کو معاف کر دیتا ہے، صرف دو گنہگار ایسے ہیں جنہیں اللہ معاف نہیں کرتا، ان میں سے ایک وہ بھی ہے جو اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ اختلاف کیے ہوئے ہیں. تو ساتھیوں، اس دنیا میں ناک کے اوپر ہونے کی بات نہ کریں، سوچیں کہ آخرت کے لحاظ سے ہمارا کتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ بعض وہ گناہ جس کی وجہ سے بندے کی نماز قبول نہیں ہوتی، ان میں ایک یہ بھی ہے کہ آپس میں دو مسلمان اختلاف کر لیے ہوں. پانچواں وہ گنہگار جس کی نماز اللہ قبول نہیں کرتا، وہ شرابی ہے، شراب پینے والا ہے، نشہ کرنے والا ہے. اگر وہ لاکھ نماز پڑھتا رہے اللہ اس کی نماز کو قبول نہیں کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شراب تمام برائیوں کی جڑ ہے. مسند ابن ماجہ، مسند احمد میں، سنن ابن ماجہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے ایک بار بھی شراب پی لیا، سنیں گے، جس نے ایک بار بھی شراب پی لیا تو 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے، اور اگر اسی حالت میں مر گیا تو جہنم میں جائے گا. ایک بار بھی شراب پی لینے سے 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی، اور اسی حالت میں مر گیا تو وہ جہنم میں جائے گا. پھر اگر توبہ کر لیتا ہے تو اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، بہت معاف کرنے والا ہے توبہ کرنے والوں کو. لیکن پھر اگر شراب پیتا ہے تو پھر اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے، اور اگر اسی حالت میں مر جائے تو وہ جہنم میں جاتا ہے. چھٹا وہ شخص جس کی نماز اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا، وہ کاہنوں، نجومیوں اور غیب دانی کا دعویٰ کرنے والوں کے پاس جانے والے لوگ ہیں. ہمارے یہاں بہت سے لوگ اگر ان کی کوئی چیز غائب ہو جاتی ہے تو تلاشنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ کسی بابا کے پاس جاتے ہیں. اب وہ عجیب و غریب طریقے اختیار کرتے ہیں، کوئی اس پر کالا لگاتا ہے اور اس کے اندر دکھواتا ہے دیکھو فلاں کون ہے، کوئی تعویذ دیتا ہے، کوئی اور کچھ کہتا ہے جاؤ کل آنا تو میں تمہیں بتاؤں گا. یعنی اس قسم کے ڈھکوسلے ہمارے یہاں چل رہے ہیں، اور بسا اوقات یہ چیز سچ بھی ہو جایا کرتی. اللہ تعالیٰ آزمانے کے لیے لوگوں کو سچ کر دیتا ہے، اور اس طریقے سے اگر بات سچ ہو گئی تو ایمان اس کا برباد ہو جایا کرتا ہے. تو ایسے لوگوں کے پاس جانے والوں کی نماز بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا، ایسے لوگوں کے پاس بھی جانے والوں کی نماز اللہ قبول نہیں کرتا. اور ایسے لوگوں کے پاس ساتھیوں آزمانے کے لیے بھی، اگرچہ آپ کا عقیدہ نہیں ہے، آزمانے کے لیے بھی ان کے پاس نہیں جانا چاہیے. اگر آپ کا عقیدہ ہے کہ ہاں وہ پوشیدہ چیزوں کو جانتے ہیں تب تو یہ کفر ہے، یہ شرک ہے، اور آپ اسلام سے خارج ہو جا رہے ہیں. اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد وغیرہ میں ہے کہ من اتا کاہن فصدقہ بما یقول، جو کسی کاہن کے پاس گیا اور اس کی کہی ہوئی باتوں کو حق مان لیا تو فقط کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز نازل اس کا اس نے کفر کیا ہے. اور اگر صرف آزمانے کے لیے جاتا ہے تو اس کی 40 دن کی نماز اللہ قبول نہیں کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ابھی تو آپ آزمانے کے لیے جا رہے ہیں، لیکن اگر اس کی بات حق ہو گئی تو آپ کے دل میں ہوگا کہ ہاں جو لوگ کہتے ہیں ان کے بارے میں یقیناً وہ بابا بڑے پہنچے ہوئے ہیں، یہ بابا بڑے پہنچے ہوئے ہیں، لہذا ان کی بات پر آپ نے یقین کر لیا تو آپ کا ایمان برباد. اسی طریقے سے ایک گناہ جس کی موجودگی میں اللہ تبارک و تعالی نماز قبول نہیں کرتا، وہ خوشبو لگا کر باہر نکلنے والی عورت ہے. خوشبو لگا کر باہر نکلنے والی عورت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے عورت کا حدود رہنے کا، خوشبو لگانے کا، زینت اختیار کرنے کا ایک الگ مقام رکھا ہے. اس کے لیے قطعاً جائز نہیں ہے کہ وہ خوشبو لگا کر کے باہر
نکلے اور مردوں کو اپنی خوشبو سنگھاتی پھرے. کیوں؟ اس لیے کہ اس سے مردوں کے جذبات ابھرتے ہیں, جذبات بھڑکتے ہیں, نتیجہ آہستہ آہستہ چل کر کے زنا بالجبر تک یہ صورتحال پہنچ جاتی ہے. آج دنیا میں زنا بالجبر کے اس کثرت سے واقعات کیوں ہو رہے ہیں؟ وجہ یہی ہے کہ عورتوں نے اسلامی اصول جو ہیں اپنی عزت کی حفاظت کے, ان اصول کو مسلمانوں نے چھوڑ دیا ہے اور غیر مسلم تو چھوڑے ہوئے ہیں. آج زنا بالجبر کے واقعات, محارم کے ساتھ زنا کے واقعات اس کثرت سے کیوں پائے جا رہے ہیں؟ وجہ اس کی ہے کہ شریعت نے عورت کی زینت کے جو حدود رکھے ہیں اس کو عورتوں نے باقی نہیں رکھا, اس سے آگے بڑھ گئی ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جن کی وجہ سے بندے کی نماز قبول نہیں ہوتی ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ عورت خوشبو لگا کرے. چنانچہ سنن ابن ماجہ کے اندر ہے, صحیح ابن خزیمہ میں ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے ایک عورت گزرتی ہے جو خوشبو لگائے ہوئے تھی. حضرت ابو ہریرہ بیان فرمایا کہ یا عبد الجبار اين تريدين, اے جبار کی بندی کہاں جا رہی ہے تو؟ تو کہا میں مسجد جا رہی ہوں. تو کہا مسجد کے لیے تم نے خوشبو استعمال کیا ہے؟ کہا کہ ہاں. دیکھیے کہیں بازار میں نہیں جا رہی تھی عورت, کہیں پارک میں نہیں جا رہی تھی, اپنے چہرے کو کھولے ہوئے نہیں تھے, اپنے سینے کو کھولے ہوئے نہیں تھے, اس کے ہاتھ یہاں تک کھلے ہوئے نہیں تھے, پورا جسم اس کا چھپا ہوا تھا, صرف خوشبو کا اس نے استعمال کیا تھا. اور کہاں جا رہی تھی؟ نماز پڑھنے کے لیے جا رہی تھی. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جاؤ, واپس جاؤ اور نہا کر کے غسل کر کے آؤ, اس لیے کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو عورت خوشبو لگا کر کے مسجد طرف نکلتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی نماز قبول نہیں کرتا یہاں تک کہ واپس جا کر کے نہا ڈالے. بعض روایت میں ہے کہ جنابت کے طریقے سے طریقے غسل نہ کرے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جن وجوہات سے ہماری نماز اللہ کے حضور قبول نہیں ہوتی ان میں سے ایک چیز گناہوں کا ارتکاب بھی ہے. تو بہت سے گناہ آج ہمارے اندر پائے جا رہے ہیں, بہت سے گناہ, اور بعض ایسے گناہ ہیں جن کا اہتمام کیا ہی, جن کے بارے میں کچھ سوچا جاتا ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر ایک گناہ جو کبائر میں داخل ہے وہ ٹخنے سے نیچے اپنے کپڑے کو لٹکانا ہے. ٹخنے سے نیچے اپنے, چاہے ثوب ہو, چاہے تہبند ہو, چاہے لنگی ہو, چاہے پیجامہ ہو, کوئی بھی چیز ہو, یہ گناہ کبیرہ ہے. آپ مسجد کے اندر آ رہے ہیں اور اپنے اس گناہ کے ارتکاب کیے ہوئے, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے, سنن ابو داؤد کے اندر ہے, ما اسبل من الکعبین من الازار فہو فی النار, ٹخنے سے نیچے ازار کا جو حصہ ہے وہ کہاں جائے گا؟ وہ جہنم میں جائے گا. اسی طریقے سے بعد وہ گناہ جو ہمارے اندر بہت عام ہو چکا ہے وہ ساتھیوں داڑھی کا کھلانا, ہمارے رسول کی سنت نہیں ہے داڑھی کا کھلانا, مسلمانوں کی سنت نہیں ہے, بلکہ اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے داڑھی بڑھانے کا. آپ سوچتے ہیں کہ روز آنا صبح آپ شیو کریں, اللہ کے رسول کی سنت کو چھیل کر کے کوڑے میں ڈال دیں, پھر بھی سوچیں کہ ہماری نماز اللہ کے نزدیک مقبول ہو جائے؟ صحیح مسلم شریف کی وہ حدیث آپ کی نظر سے نہیں گزری؟ حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر, پنج وقتہ نمازیں, پنج وقتہ نمازیں, ایک جمعہ سے دوسرا جمعہ اور ایک رمضان دوسرے رمضان کے تک کے گناہوں کا کفارہ ہے, بشرطے کہ انسان بڑے بڑے گناہوں سے بچتا رہے, یعنی اگر بچا نہیں تو کفارہ نہیں ہوگا. اس طریقے سے بہت سی برائیاں, فلم بینی ہے یہ بھی ایک گناہ ہے جو عام ہے, غیر محرم عورتوں کی طرف نظر سے دیکھنا ہے, غیر محرم عورت طرف نظر سے خواہ شہوت سے دیکھے یا بغیر شہوت دیکھے دونوں ناجائز اور حرام ہے. گندی تصویروں کو اخبارات میں, میگزین میں, اسکرین کے اوپر دیکھنا, یہ ایسے گناہ ہیں جو آج ہمارے اندر بالکل عام ہیں. ظاہر بات ہے ان گناہوں پر اصرار کی موجودگی میں اللہ تبارک و تعالی ہماری نماز قبول نہیں کرے گا. تو یہ اختصار کے ساتھ چند وہ باتیں تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ ہماری نماز اللہ تبارک و تعالی قبول کیوں نہیں کرتا. جس شخص کو عزیز ہے اور پسند ہے کہ اللہ تعالی اس کی نماز کو قبول کرے اسے ان شرائط کا اہتمام کرنا ہوگا,
और जिसको पसंद नहीं है, और मैं चाहता हूँ कोई मुसलमान ऐसा ना हो जिसे ये चीज़ पसंद हो, तो जाहिर बात उसके लिए सिर्फ मस्जिद के अंदर आ जाना काफ़ी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी और आपकी नमाज को कबूल फरमाए, अल्लाह तबारक ताला हमारा और आपका यहाँ पर इकट्ठा होना कबूल करे, यहाँ जमा होने की बरकत से अल्लाह ताला हमारे और आपके गुनाहों को माफ़ कर दे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। दो सवाल, क्या है? नहीं, शेख साहब अल्लाहु अन्हु का अगर इमाम की आवाज़ खूबसूरत ना और नापसंद किया जाए, देखिए ये चीज़ नापसंदी में दाखिल नहीं है। आया अल्लाह ताला ने उसे यही आवाज़ दी है कि अपनी आवाज़ को बिगाड़ रहा है वो? अगर अल्लाह ने उसे यही आवाज़ दी है और वो नमाज पढ़ा रहा है और ज़बरदस्ती आकर के बैठ भी नहीं गया है, ज़बरदस्ती आकर के उससे मुनासिब आदमी वहाँ पर कोई नहीं है या कोई दूसरा नहीं था और लोगों ने उसे इमाम वहाँ पर बना दिया है, बशर्ते कि कुरान मजीद को सही तौर पर पढ़ रहा हो, ये नहीं कि आवाज़ भी नहीं सही है और कुरान भी सही तौर पर नहीं पढ़ रहा है। कुरान को सही तौर पर पढ़ रहा हो और आवाज़ अगर अल्लाह ने उसे ऐसी ही दी है तो ये इमाम कोई नापसंदगी के लिए कोई वजह जवाब नहीं है। कफील से फरार शख्स के बारे में क्या ख्याल है? देखिए भाई, मैं समझता था कि ये सवाल होगा और मेरे जहन में भी ये चीज़ आई थी, लेकिन कफील से फरार शख्स को अपने आका से फरार शख्स के ऊपर कयास नहीं किया जा सकता। उसने गलती की है जो भागा है, इसलिए कफील के साथ जो एग्रीमेंट है उसे पूरा करना चाहिए। वो औफू बिलअहद इन्नल अहद काना मसूला, और मैं तमाम उन मुसलमानों से कहूँगा जो भागे हुए हैं, चाहे बिला वजह हैं या बगैर या वजह के साथ हैं, जो वजह के हैं उनका मसला हल हो सकता है। वजह के माना ये नहीं कोई आप गुनाह काम करने के लिए तैयार हो जाएं, गुनाह काम करने के लिए तैयार हो जाएं, लेकिन जो लोग भागे हुए हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि अपना मसला हल करें वापस जा करके। कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनकी कमाई हराम हो रही है, उनकी कमाई नाजायज तो नहीं है, ये सोचने की बात है। तो कफील से भागना ये नाजायज और गलत है, इसलिए कि अगर हमारा उनका कोई अहद हुआ है तो उसके बारे में अल्लाह ताला फरमाता है वाउफू बिल अहद, अहद को पूरा करो। इन्नल अहद काना मसूला, इसलिए कि कयामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला इन तमाम अहद से मुतालिक सवाल करेगा। अब अगर हमारे ऊपर जुल्म कर रहा है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? वो शख्स अल्लाह ताला के नज़दीक होगा। देखिए, शरीयत के अंदर एक उसूल है, वो उसूल यह है कि हर इंसान से उसके अपने आमाल के बारे में सवाल होगा, उससे दूसरे के आमाल के बारे में सवाल नहीं होगा। कुछ लोग कहते हैं क्या करें, वो हमारा हक नहीं देता, इसलिए हम भी गलत काम करने पर मजबूर होते हैं, ये वजह जवाब नहीं है। कयामत के दिन आप उसके आमाल के जिम्मेदार नहीं होंगे, वो अपने आमाल का जिम्मेदार होगा। अगर वो गलत कर रहा है, अल्लाह ताला का नज़दीक अपने सवाल का जवाब वो देगा, आप देने वाले नहीं है। आपसे जो मुतालबा है वो एक हक हम सही काम करने का है। तो अगर कोई शख्स अपने कफील से भागा है तो उसके बारे में अपने आका से भागने का हुक्म नहीं लग सकता। अलबत्ता नफ्से मसला यह है कि ऐसा करना जायज नहीं है, नाजायज है। मेरे भाई हाल ही में हिंदुस्तान से आए हुए थे, जब हम फजर की नमाज के लिए गए तो जमात शुरू हो चुकी थी, फ़र्द के बाद में सुन्नत जो पहले पढ़नी चाहिए थी पढ़ ली, मगर मेरे भाई ने नहीं पढ़ी, उन्होंने इस सुन्नत को इशराक के साथ पढ़ा। जब मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि ये उनके मसलक में ऐसे ही है, क्या ये सही है? देखिए, फजर की सुन्नत अगर रह जाए तो उसकी हदीस के अंदर दो सूरत मिलती है, दो सूरतों में से किसी भी सूरत का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर दो सूरत, पहली सूरत ये है जो ज़्यादा बेहतर है, पहली सूरत ये है जो ज़्यादा बेहतर है, इसका मुताबिक शेख इब्ने बाज का और यहाँ की लजना दायमा का फतवा है कि उसे सूरज निकलने के बाद पढ़े, ये ज़्यादा बेहतर सूरत है, सूरत निकलने के बाद पढ़े, इसलिए कि तिर्मिज़ी शरीफ के अंदर हदीस है कि जिसकी फजर की सुन्नत छूट गई वो उसे
طلوع فجر کے بعد پڑھے. دوسری صورت یہ ہے جو حدیث سے جواد کا پتہ چلتا ہے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, وہ یہ ہے کہ فجر کے فوراً بعد پڑھ لے, فجر کے فوراً بعد پڑھ لے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں آپ نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے, تو آپ نے پوچھا یہ کون سی نماز ہے؟ تو اس نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ میری فجر سے پہلے کی سنت چھوٹ گئی جسے میں پڑھ رہا ہوں. تو آپ خاموش رہے, آپ خاموش رہے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ دونوں طریقہ جائز ہے, فجر کے فوراً بعد بھی پڑھ سکتا ہے اور سورج نکلنے کے بعد بھی. تو آپ دونوں آدمی جو کہے کہ یہ دونوں کا طریقہ کیا ہے, صحیح ہے. لیکن یہ ہے کہ اسے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہاں بھائی یہ ہمارے مسلک میں ہے. مسلک کی کیا پابندی, یہ کہیے کہ حدیث شریف میں ایسا بھی آیا ہے, حدیث شریف میں ایسا بھی آیا ہے. ان مسلکوں کی پابندی اور اس چوار دیواری کے اندر گھر جانے سے کتنی سنتیں لوگوں کے سے چھوٹ گئی ہیں, اور کتنے لوگ ہیں جو بلا وجہ اگر اپنے مسلک کے اندر کوئی بات سنت کے خلاف بھی ہے تو اسی کے اوپر اڑے ہوئے ہیں. تو عرض یہ ہے کہ یہ دونوں طریقہ جائز ہے کہ اسے کوئی فجر کے بعد بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ لے, اور فجر سے طلوع فجر کے بعد بھی پڑھنا چاہے, طلوع شمس کے بعد بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ لے, اور فجر کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتا ہے. البتہ ایک میری نصیحت ہے عمومی طور پر لوگوں کہ عام طور پر اس وقت لوگوں کی مشغولیت کا زمانہ ہے, عام طور پر الا ماشاء اللہ, الا ماشاء اللہ, عمومی طور پر اگر فجر کے بعد فوراً وہ نہیں پڑھ لیتے ہیں تو بڑا مشکل سے کوئی ہے جو اس کو پڑھ پاتا ہے. اس لیے کام کا مسئلہ ہے, ڈیوٹی کا مسئلہ ہے, بھولنے کا مسئلہ ہے, تقویٰ کی کمی ہے. اسی لیے بہت سے علماء احناف جن کے مسلک طرف انہوں نے اشارہ کیا تھا, بہت سے علماء احناف نے یہی کہا ہے کہ فجر کے بعد پڑھ لینا چاہیے. ہندوستان کے دو عالم کا مجھے نام یاد ہے, مولانا عبد الشکور صاحب لکھنوی اور مولانا عبد الحی لکھنوی رحمہ اللہ, ان دونوں نے کہا ہے فجر کے بعد پڑھ لینا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ کہا جائے فجر کے بعد نہ پڑھو تو عمومی طور پر لوگ اس سنت کو چھوڑ دیں گے, جبکہ یہ سنت بڑی اہمیت کی حامل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے اندر اور حضر میں کبھی بھی اس سنت کو چھوڑا نہیں کرتے تھے. اس لیے نصیحت میری بھائیوں کو یہی ہے کہ وہ فجر کے بعد پڑھ لیا کریں. البتہ وہ لوگ جن کی یہ عادت ہے کہ ہاں وہ اشراق کی نماز پڑھا کرتے ہیں, جن کی یہ عادت ہے کہ وہ اشراق کی نماز پڑھا کرتے ہیں تو ٹھیک ہے, ان کے لیے ہے کہ وہ اپنا طلوع فجر کے بعد بھی, طلوع شمس کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. سونے وغیرہ کوئی شرط نہیں, فجر کے بعد سونا ہی کہاں ہے. نہیں نہیں نہیں, سونے کی کوئی ہم یہ سونا یا نہ سونا یہ کوئی بات نہیں ہے, اس مسئلہ یہ ہے کہ اسے پڑھنا ہے. اب اگر کوئی سونے کی عادت ہے بھائی تو یہ نہیں کہ اس کے لیے جاگتا رہے, یہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اگر جو ہے وہ ایک گھنٹے سو کر کے اٹھنا چاہتا تو روئے فجر کے بعد, یہ نہیں ہے کہ ہاں وہ دوپہر تک سوتا رہے, جب دوپہر کو اٹھے گا تو پڑھ لے گا, ایسی بات نہیں ہے. اگر جو ہے وہ فجر کے بعد سونے کی عادت ہے, جیسے ڈیوٹی جانے سے پہلے سات ساڑھے سات بجے ایک گھنٹہ, تو ٹھیک ہے سو کر کے اٹھے گا تو پڑھ لے گا. لیکن یہ ہے کہ سونے سے اس سنت کا کوئی تعلق نہیں ہے, سونے یا نہ سونے سے اس کا کوئی دخل نہیں ہے. اصل یہ ہے کہ اسے پڑھنا ہے, اسے پڑھنا ہے. فجر کے بعد پڑھ لیں, طلوع شمس سورج طلوع ہونے کے بعد پڑھ لیں, جب جی کہے اس کو پڑھ لیں, لیکن چھوڑے نہیں اس کو. اور بھائیوں کو کوئی سوال ہے؟
अपनी ज़िंदगी में। वैसे बहुत से उलमाए किराम ने नमाज के मामले पे तकरीर की हैं और बहुत सी कैसेटें और किताबें हैं, लेकिन पहली बार ये उन्वान हमने सुना और एक अनोखा सा लगा, और पहली बार ऐसी तकरीर कुरान और हदीस की रोशनी में मैंने सुनी है, आप लोगों का मुझे पता नहीं। और अल्लाह का शुक्र है कि मुदल्लल तमाम सबूतों की रोशनी में ये एक जामे तकरीर थी। अल्लाह से दुआ है कि रब्बे कायनात शेख मोहतरम को अजरे अजीम से नवाजे और हम तमाम मुसलमानों को अपना इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। मेरे भाइयों और मेरे साथियों, अगर ऐसी तकरीरों के बावजूद हम अपना इस्लाह न कर पाएँ तो वल्लाह सुम्मा वल्लाह सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए बर्बादी है और कुछ नहीं है। मैं और कुछ ज़्यादा न कहते हुए यही कहूँगा कि अपना इस्लाह कर लें। ये किसी जमात के मज़बूत करने की तकरीर नहीं थी, ये किसी मसलक के मज़बूत करने की तकरीर नहीं थी, ये अल्लाह तबारक व ताला के इबादत के मामले पे, नमाज के मसले पे तकरीर थी। और माशा अल्लाह सुभान अल्लाह रब्बे कायनात ने हमारे उस्ताद मोहतरम को ये तौफीक बख्शी कि दुनिया के खुराफात और बहुत से आलमों के नक्शे कदम पे ना चलते हुए कि फ़लाँ जमात फ़लाँ मसलक फ़लाँ मज़हब फ़लाँ तरीक़ा इन तमाम झंझटों और खुराफातों को छोड़ कर के तमाम जमात बंदियों के दायरे को तोड़ते हुए आ जनाब ने ये तकरीर की। और मुझे मैं पुर उम्मीद हूँ और ये मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप लोग ऐसी जामे तकरीर समाज फरमा कर ज़रूर जो बेनमाजी हैं नमाजी बनेंगे, और जिनकी नमाज में कोताहियाँ हैं वो अपने नबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पे नमाज पढ़ेंगे। मैं थोड़ा सा बाहर मशगूल था, मुझे पता नहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस शेख ने बयान फरमाई या नहीं, लेकिन मैं मुख्तसरन दो सतर के अंदर ये बात कह देना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई आदमी नमाज इस तरह पढ़ता है जैसे कि कौवा पानी में चोंच मार रहा हो और उसके चोंच में ठोर में कुछ नहीं आ रहा हो और इसी तरह वो पढ़ता रहा और मर गया, तो वो जाहिलियत की मौत में मरा, या दूसरे सहाबी के अल्फाज हैं कि कुफ्र की मौत मरा। और इसी तरह से मेरे साथियों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के अंदर एक सहाबी को नमाज पढ़ते हुए देखा, आपने उसे बुलाया और कहा क्या तुमने नमाज पढ़ ली, कहा हाँ। आपने इरशाद फरमाया वापस जा नमाज पढ़ क्योंकि तुमने नमाज नहीं पढ़ी। इस तरह कई बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपनी ज़बान मुबारक से ये नसीहत करते हुए इरशाद फरमाया, क्योंकि नमाज का जो वसूल था मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसके ख़िलाफ़ वो सहाबी नमाज पढ़ रहे थे। मैंने बहुत बार लोगों को देखा है रुकू से ढंग से सच में उठते नहीं और फौरन क्या नाम है फौरन वो सजदे में चले जाते हैं, या रुकू में जाके ऐसे उठते हैं जैसे मुकम्मल कमर के अंदर ना झुकने वाली स्प्रिंग लगी हुई हो। मेरे साथियों, ऐसी नमाजों से दूर हों। अल्लाह ताला हम सब को
عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ ہمارے جتنے ساتھی اس مجلس کے اندر حاضر ہیں، اللہ ان سب کی گناہوں کو معاف کر دے، اور اللہ تعالیٰ جو غائب ہیں ان کو بھی یہ کیسے پہنچا کر کے توفیق دے عمل کرنے کی۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آپ حضرات اگر اس طرح سے دلچسپی لیتے رہے، انشاءاللہ ہم بار بار اپنے استاد محترم کو یہاں پہ نائریہ کے اندر دعوت دیتے رہیں گے انشاءاللہ بإذن اللہ۔ آپ حضرات کے ضیافت کا انتظام کیا گیا ہے، آپ لوگ